دوستوں امید ہے سارے پڑھنا پڑا ٹھیک ہو سور خریت اللہ رسول لاکھوں کروڑوں درود و سلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر میں وسیم لیاقت ماڑا یوٹیوب چینل وسیم لیاقت وے لوگس اور فیس بک پیج وسیم لیاقت وے لوگس مائی یوٹیوب فیملی آج کی جڑی ساری ولاگنگ ہے وہ موڑا ملکاں ملک جوید ہوروں نے اور ملک ندیم ہوروں نے کار میلاد ہے وہ پڑھنا پڑا کی سارا ویو کراساں اور آج نے ولاگنگ بہت انٹرسٹنگ ہو سی امید کرنا سارے پڑھنا پڑا کی پسند ہو سی ماڑے چینل کی زیادہ سے زیادہ سپورٹ کرو اور جت اگر کوئی نیو بندہ آشنا تو بیل نہیں گھنٹی لازمی آن گئی ہو سے آج بھی فاتحہ ہانی کی محفل میں بیٹھنے والوں مصرع سننا
کہ فاتحانی سے قبر بھی محروم رکھی ارے گستاخ محمد کو صدا پھینک رہی ہے ارے گستاخ محمد کو ارے گستاخ محمد کو صدا پھینک رہی ہے کہ تو شاخ دو عالم کا کہ تو شاخ دو عالم کا کیونکہ تو میرا محبوب نہیں ڈٹھا جنوں ویکھ کے چن شرما کے سبحان الله سبحان الله ذرا سستی چھڑ کے کریا کو سبحان الله عزیزان گرامی قدر کہ تو میرا محبوب نہیں ڈٹھا ملک جی کہ تو میرا محبوب نہیں ڈٹھا جنوں ویکھ کے چن شرماوے کہ تو میرا محبوب نہیں ڈٹھا جنوں ویکھ کے چن شرماوے بجلی ٹھٹی لچھنے مارے مدہ بے ادبی ہو جاوے جے ہو جاوے سیر چمن دی سارا گلشن شیش نواوے جے ہو پاوے ہاتھ فلاں وچ ہاتھ فلاں تو وٹ وٹ کھاوے یارو سکھا پاک رسول دیاں دا کون بیان سناوے کیڑا اوتھے گڑ گڑ دسے جتھ گنتی وی مک جاوے کیڑا اوتھے گڑ گڑ دسے تچھا کیڑا اوتھے گڑ گڑ دسے جتھے گنتی وی مک جاوے آدم ایڈا سونا مافی آدم ایڈا سونا مافی یارو سانو کدھرے نظر نہ آوے ایڈا سونا مافی سانو کدھرے نظر نہ آوے خانیاں اجمیر شریفی خانیاں
رب نو جدو منانے آ یا رب پنٹن دی ساری پانی آ نہ پاگل نہ سوکھائی آ اسی مرشد تے شیطائی آ صدیق دی چاندن لینے آ عمر تے قدمی پھینے آ عثمان دی یاد وچ رہنے آ یا رب اسی حیدر حیدر دون ہاتھ اٹھا کے مگر کہنا حیدر حیدر اسی حیدر حیدر جڑا اوندر اے اوندر جڑا اوندر حیدر او کبھی حیدر اسی حیدر حیدر جتھے میرے حضور دا ڈیرا اے جتھے میرے حضور دا ڈیرا دونوں ہاتھ اٹھا کے کہیے سبحان اللہ جتھے میرے حضور دا ڈیرا اے جتھے میرے حضور دا ڈیرا اے اوتھے رہندا صدا سویرا
جسے ملتا ہے لبالے کا دامن اسے دو جہاں کا خزانہ ملا ہے بنا پا کہ دنیا پڑھنا ہے جسے مل گیا کملی والے کا دامن کسی کو زمانے کی دولت ملی کسی کو جہاں کی حکومت ملی ہے حکومت ملی ہے میں اپنے مقدر پہ قربان جاؤں مجھے یار کا ستانا ملا ہے جسے مل گیا ذرکرمین حیدر شاہ صاحب کاظمی دامن برکاتہ کو مقبول سیاح
محترم المقام جناب محترم واسطے شاہ خدا بلبل چمنستان رسالت محترم قاری شہباز چشتی سید دامت برکات عمر قدسیہ دیگر جتنے بھی علماء جی کے تشمول کرام تشریف فرمائے معذرت ناموس کے عاشق نہیں ہیں آپ سارے میرے سر کا تاج ہیں بالخصوص اہل خانہ برادر بھائی ملک ندیم صاحب ملک جاوید صاحب اور ان کے جتنے بھی گھر والے فیملی کے ممبران ہیں انتہائی مبارکباد کے مستحق ہیں کہ وہ ہر سال اپنے والد گرامی حاجی ملک جانداد صاحب کو سال ثواب کے لیے اللہ کے نبی کا میلاد سجاتے ہیں اور یہ دوستو حضور میری خوشبو نہیں ہے بلکہ تو آپ کے بیٹے کی ہم
امانت میرے بدن میں آئی ہے اور جب سے کی امانت آئی ہے میرے جسم سے خوشبوؤں کے حلے آئے میرا جسم مہک رہا ہے میرا پسینہ بھی مہکتا پانی لینے جاتی عورتیں ڈھول پھینک کر پانی بھرتی سیدہ جاتی تو پانی خود اوپر آ جاتا پانی خود اوپر آ جاتا سیدہ فرماتی ہیں لوگوں وقت گزرتا گیا وقت گزرتا گیا سیدہ فرماتی ہیں لوگوں جب میرا لال میرے بدن میں آیا میرا معاملہ دیگر عورتوں کی طرح نہیں تھا کیا عورتیں بیمار ہوتی انہیں متلی کہیں ہوتی لیکن مجھے میرا معاملہ کون اٹھا ان کو کے جسم سے محسوس ہوتا بوجھ محسوس ہوتا پیٹ گھبرا ہوا لگتا لیکن نہ میرے پیٹ سے لگتا تھا نہ مجھے کوئی بوجھ لگتا تھا پھر کچھ نے والے نے پوچھا یہ سیدہ میں نا آپ کو کیسے معلوم تھا کہ آپ کے بدن میں کوئی بچہ پرورش پا رہا ہے کوئی بچہ پل رہا ہے سیدہ فرماتی ہے لوگوں مجھے کس طرح پتا چلتا تھا کہ ہر مہینے کوئی نہ کوئی اللہ اللہ نبی آتا آ کے مبارک دیتا کہتا ہے آمنا تجھے مبارک ہو کہ تو نبیوں کے سردار کی ماں بننے والی ہے کی زیادہ سے زیادہ سپورٹ کرو اور
اگر کوئی نیو بندہ آشنا تو بیل نی گھنٹی لازمی آن کری اڑو تاکہ نئی تو نئی ویڈیو اس نے تک پہنچی سکے۔